अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जावेद अख्तर और मुफ्ती शमाइल की डिबेट में एक सवाल जो जावेद अख्तर ने बार बार उठाया वो प्रॉब्लम ऑफ ईविल का था कि दुनिया में इतना ईविल क्यों है, इतनी सफरिंग क्यों है, गाज़ा में बच्चे क्यों मारे जा रहे हैं, गाज़ा में लोग क्यों मारे जा रहे हैं। अगर कोई अल्लाह है, कोई खुदा है तो उसको रोकता क्यों नहीं है। जब वो दुआओं का जवाब दे सकता है, जब वो इंटरवीन कर सकता है, तो वो इस सफरिंग को क्यों नहीं रोकता। और ये सवाल कोई नया नहीं है, ये सवाल समय समय पे उठता आया है। पहले भी अगर आप भगत सिंह की किताब पढ़ेंगे कि मैं नास्तिक क्यों हूँ, तो उसमें भी उन्होंने यही सवाल उठाया है प्रॉब्लम ऑफ इविल का। इनफैक्ट अगर हम कुरानिक पर्सपेक्टिव पढ़ेंगे इसके बारे में, तो हमें कुरान से पता चलता है कि ये सवाल जो है इंसानों से भी पहले का है। जब अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं चैप्टर 2 वर्स 30 में कि जब अल्लाह सुब्हान ताला ने फरिश्तों को, एंजल्स को बताया कि मैं इंसान क्रिएट करने जा रहा हूँ दुनिया में, तो उन्होंने भी यही सवाल पूछा था कि विल यू प्लेस देयरिन वन हु विल मेक मिस्चिफ देयरिन एंड शेड ब्लड व्हाइल वी सेलिब्रेट योर प्रेजेस एंड ग्लोरीफाई योर नेम। यानी उन्होंने भी यही सवाल उठाया कि आप ऐसे इंसान को क्यों बनाने जा रहे हो, ऐसी चीज़ को क्यों, ऐसी मखलूक को क्यों बनाने जा रहे हो जो फसाद फैलाएगी और खून बहाएगी, जब हम आपके यहाँ पे प्रेजेस करते हैं। यानी आप हमारे जैसा क्रीचर बना सकते हो जो जिसके पास फ्री विल नहीं होती, जो गॉड की हर बात में ओबे करता है। जब ऐसा क्रीचर है तो फिर ऐसा बनाने की क्या ज़रूरत है। अल्लाह सुब्हान ताला ने जवाब में कहा था कि आई नो दैट विच यू डू नॉट नो, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। और इसके बाद कि अगर हम कुछ वर्सेस पढ़ेंगे तो हमें इसका जवाब जो है वो धीमे धीमे क्लियर होता जाता है। अभी इस समय मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं वर्स बाय वर्स जाऊं, हालांकि मैंने इस पर एक आर्टिकल लिखा हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे आपको वर्स बाय वर्स इसका जो है जवाब किस तरह से मिलता है वो मिलेगा। मैं यहाँ पे खाली समराइज करे दे रहा हूँ जो बात अल्लाह सुब्हान ताला ने इसके बाद की है और जिससे हमें इस सवाल का जवाब मिलता है। अगली कुछ वर्सेस हम पढ़ेंगे तो उसमें अल्लाह सुब्हान ताला ने इंसान की 3 क्वालिटीज़ को जो है वो हाईलाइट किया है। पहली क्वालिटी है इंटेलेक्ट की, कि इंसान के पास इंटेलेक्ट है जो फरिश्तों के पास नहीं थी उस लेवल की। तो इंसान के पास इंटेलेक्ट है। सेकेंडली, इंसान जो है वो एक मॉरल बीइंग है, उसके पास जो है वो फ्री विल है, वो अपना दिमाग यूज़ करके डिसीजन ले सकता है और मॉरल डिसीजंस ले सकता है और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे ये भी वो जानता है। उसको इसको भी वो सोच सकता है, इसको भी वो समझ सकता है कि हमारे जो डिसीजंस होंगे उसका क्या कॉन्सिक्वेंस होगा। और तीसरा है कंडीशंस ऑफ एडवर्सिटी, यानी वो कंडीशंस जो बहुत ख़राब कंडीशंस हो, जिसमें सफरिंग हो, जिसमें ईविल हो, इस तरह की कंडीशन में उसको रखा जाएगा। अब ये 3 क्वालिटी जो हैं ये इंसान को एंजल से, फरिश्ते से जो है वो फ़र्क करती हैं। और ये 3 क्वालिटी जो है वो इंसान के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इस चीज़ को हम इस तरह से समझते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं कि मान लीजिए कोई कंप्यूटर है और उस कंप्यूटर के अंदर आप जो है कुछ स्टेटमेंट्स जो है वो फीड इन कर देते हो, कुछ सवाल और जवाब फीड इन कर देते हो और उसके बाद उस कंप्यूटर से आप जवाब मांगते हो और वो सारे जवाब आपको सही दे देता है। तो क्या आप ये कहोगे कि ये कंप्यूटर बहुत सच्चा कंप्यूटर है? आप ये नहीं कहोगे, क्योंकि उसके पास आपने उसको कोई चॉइस तो दी नहीं थी कि उसने अपनी मर्जी से सच बोला कि वो कुछ और भी बोल सकता था। आपने जो फीड किया था उसने वही जवाब दे दिया आपको। गॉड को जो है जब इंसान बनाना था तो गॉड को कोई कंप्यूटर नहीं बनाना था। गॉड को एक ऐसा क्रीचर बनाना था जो अपनी मर्जी से सच बोले, ताकि सही मायने में वो एक सच्चा इंसान बन सके। वो बन सके जिसको आप सही मायनों में कह सकते हो कि हाँ ये इंसान सच्चा है, क्योंकि ये चाहता तो झूठ बोल सकता था, लेकिन इसने झूठ नहीं बोला, इसने सोचा और इसने सही जवाब दिया। हम मालूम है कि कई सारी मेडिसिन होती हैं जो जिनसे लोगों का इलाज हो जाता है, जिससे लोग ठीक हो जाते हैं। तो क्या हम कहते हैं कि ये मेडिसिन जो है बहुत कंपैशनेट है, बहुत मर्सीफुल है? नहीं, बिकॉज ये उनकी प्रॉपर्टी है। लेकिन जब इंसान किसी की मदद करता है, जब इंसान किसी को रहम दिखाता है, जब इंसान किसी के लिए कुछ काम करता है, तो हम ये कहते हैं कि ये इंसान बहुत कंपैशनेट है, ये मर्सीफुल है। क्यों? क्योंकि इंसान के पास वो ना करने की चॉइस भी थी, वो चाहता तो ये ना करता। और ये सब जो है, ये सारी क्वालिटीज़, जितनी भी अच्छी क्वालिटीज़ हैं, ये अगर आप इसको कंडीशंस ऑफ एडवर्सिटी में रख दीजिए तो ये इंसान को वो मौका देती हैं सच्चे बनने का और अच्छे बनने का। क्योंकि आप इसको इस तरह से समझिए कि अगर कोई इंसान
جب کوئی پریشانی نہیں ہے اور اس میں سچ بول رہا ہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ وہ سچ بول رہا ہے، لیکن جب کنڈیشنز ایسی ہیں کہ اس کو سچ بولنے سے نقصان ہو رہا ہے اور اس کے بعد بھی وہ اس کو اوور کم کر کے جو ہے سچ بولتا ہے اور نقصان اس کو جھیلنا پڑے تو اس کا نقصان جھیلتا ہے، تو وہ جو لیول آف سچائی ہے، وہ جو لیول جو انسان کا بڑھا دیتا ہے، وہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ انسان جو ہے یہ اصل معنی میں سچا انسان ہے، کیونکہ اس نے جو ہے اس کی فکر نہیں کی کہ اس کے جو ہے نیگیٹو اثر کیا ہوں گے، اس نے یہ دیکھا کہ صحیح کام کیا ہے کرنے کے لیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو بھیجا اور اس کو گائیڈنس دی ریویلیشن کے تھرو، اور پروفٹس آئے صحیح راستہ بتانے کے لیے، لیکن اس کے بعد ایسی کنڈیشنز میں اس کو رکھا گیا کہ جہاں پہ وہ کام کرنا بہت آسان نہیں ہے، مشکل ہے۔ انفیکٹ اگر آپ دیکھیں گے قرآن میں چیپٹر 90 ورس 4 to 17 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ اچھے کام کو جو ہے اپ ہل کلائم بتاتے ہیں، ایک اپ ہل کلائم کی طرح ہے یہ اچھا کام کرنا۔ اپ ہل کلائم اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا ہے اپ ہل کلائم؟ کسی اورفن کی جو ہے وہ مدد کرنا، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، یہ سب ایک اپ ہل کلائم ہے، یہ آسان نہیں ہے کرنا۔ یہاں پہ کئی بار انسان کا خود کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے، لیکن کنڈیشنز اور ایڈورسٹی میں جو کہ ان سب کو کرتا ہے، جو پریشانیوں میں ان سب کو کرتا ہے، جو مشکل آنے پہ چاہے وہ کیونکہ ہر انسان دنیا میں سفر کرتا ہے، یہ بات ایک دم کلیئر ہے، اررسپیکٹیو آف انسان کیسا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 214 میں کہتے ہیں کہ ایون جو میسنجر تھے اور ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ بھی اتنی پریشانی میں آ گئے کہ انہوں نے کہہ دیا کہ ان کے منہ سے بھی نکل گیا کہ کب آئے گی اللہ کی ہیلپ۔ یعنی ہر پرسن جو ہے وہ کچھ نہ کچھ لیول پہ سفر کرتا ہے، چاہے وہ اچھا ہو چاہے وہ برا ہو۔ مین چیز یہ ہے کہ جب اس کے پاس سفرنگ آتی ہے، جب مشکلیں آتی ہیں، جب چیلنجز آتے ہیں، تو وہ انسان جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ان چیلنجز کے سامنے دب جاتا ہے، یا اس کے بعد بھی وہ اپنا بلیف گاڈ میں باقی رکھتا ہے، اس کے بعد بھی وہ اچھے کام کے اوپر اور اللہ کی گائیڈنس کے اور گاڈ کی طرف سے جو گائیڈنس آئی ہے اس کے اوپر چلتا رہتا ہے۔ یہ ہے اصل ٹیسٹ۔ اور الٹیمیٹلی جو جسٹس ہے، اسلام کا جو کانسیپٹ ہے وہ بنا آخرت کے ختم نہیں ہوتا۔ اللہ جو ہے وہ وائز ہے، بٹ اللہ جسٹ بھی ہے، اور جسٹس ہر ایک کے ساتھ ہوتی رہے گی۔ اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ قرآن میں فرماتے ہیں چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 42 میں that think not that God does not heed the deeds of those who do wrong. He giveth them respite against a day when eyes will be fixed stare in horror. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہ سمجھو کہ ظالموں کو جو ہے وہ دیکھ نہیں رہا ہے، اللہ ان کو دیکھ رہا ہے، لیکن اللہ مہلت دیتا ہے اس دن کے لیے جس دن جو ہے وہ آنکھیں جو ہے وہ ہارر میں دیکھ رہی ہوں گی۔ لیکن اس دنیا میں جو ہے وہ کچھ لیول آف فری ول جو ہے وہ انسان کو دی گئی ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ اللہ جو ہے وہ انٹروین کرتا ہے اور دعاؤں کا جواب دیتا ہے، لیکن جو اللہ کا کریشن پلان ہے اس کو کوئی کسی طرح سے افیکٹ نہ ہو، اس کریشن پلان کے اندر جو ہے بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ جواب دیتا ہے۔ لیکن کچھ لیول آف سفرنگ، کچھ لیول آف فریڈم جو ہے وہ اللہ نے سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ دے رکھی ہے۔ اس پہ ایک کامن سوال جو اٹھ سکتا ہے وہ یہ اٹھ سکتا ہے کہ چھوٹے بچوں کو لے کے، کہ جو چھوٹے بچے اس کو سمجھ بھی نہیں سکتے، ان کے لیے کون سا ٹیسٹ، ان کے لیے کون سا ڈیولپمنٹ، جو وہ اتنے چھوٹے اس میں سفر کرتے ہیں۔ تو اس کا بہت سمپل جواب ہے، اگر کوئی انسان ایول کرنے کی سوچ رہا ہے اور وہ کہیں پہ بوم گرانے کی سوچتا ہے اور وہ بوم وہاں گرے گا، تو دا وے دیٹ اللہ ہیز کریٹڈ دس ورلڈ، تو وہاں پہ جو بڑے لوگ ہیں وہ بھی مریں گے، اور اگر وہاں پہ بچے ہوں گے تو وہ بچے بھی مریں گے، کیونکہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان بچوں کو ہی صرف بچا لے، یا پھر کوئی غلط ہو، یہ اسی طرح سے ہو گیا کہ کوئی غلط ہو اس کے بعد اس کو فوراً سزا مل جائے، تو یہ چیز پھر اتنی کلیئر ہو جائے گی کہ سمجھ لیجیے کوئی آدمی ہے، میں اس سے کہوں غلط نہ کرنا، تمہارے پاس فری ول ہے، لیکن جب بھی وہ غلط کرے میں پیچھے سے سنٹی ماروں، تو کیا اس کے پاس ایکچوئل میں فریڈم رہ گئی؟ نہیں رہ گئی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پلان ایسا ہے کہ انسان جو غلط راستے پہ چلنے کا چوز کرے، اس کو کچھ لیول تک، کچھ ٹائم تک ایسا محسوس ہو کہ اس کے پاس صحیح میں فریڈم ہے کچھ یہ کرنے کی۔ الٹیمیٹلی اس کو کانسیکوینس اس کا جھیلنا پڑے گا، کیونکہ اور یہ بات اس دماغ سے اپنے سمجھ سکتا ہے۔
لیکن آؤٹ آف گریڈ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو پھر اس کو اس کے کانسیکوینسز جھیلنے پڑیں گے. اسی لیے اگر بچے اس میں سفر کرتے ہیں, اگین میں نے کہا کہ جسٹس جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوگی جب تک آپ آخرت کی کانسیپٹ بھی اس میں نہیں جوڑیں گے. وہ بچے جو اس کریشن پلان کی وجہ سے سفر کرتے ہیں ان کو آخرت میں اتنا بڑا بدلہ ملے گا کہ یہ تھوڑی ٹائم کی جو سفرنگ ہے وہ اس کے سامنے کچھ نہیں رہ جائے گی. اور جو برا کر کے اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھ رہے ہیں وہ قیامت کے دن جو ہے ان کو ایسی سزا ملے گی کہ یہ جو کچھ بینیفٹ انہوں نے دنیا میں پائے ہیں یہ اس کے سامنے کچھ نہیں رہ جائیں گے. آئی ہوپ دس ول آنسر دا کویشچن کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ سفرنگ اور ایول دنیا میں کیوں رکھی ہے.